میں ایک دفعہ پھر کراچی پریس کلب میں مخاطب ہوں اپنے تمام بھائی خواہوں اور دوستوں اور لواحقین سے کہ 15 تاریخ کو یو این کا سیکرٹری جنرل انیتیو آ رہا ہے پاکستان، تو ہم ان کی یاد دہانی کے لیے ایک مظاہرہ کرنا چاہتے ہیں تمام لواحقین بروز اتوار تاریخ 16 فروری 3 بجے کے ٹائم پریس کلب کراچی کے سامنے ایک مظاہرہ کریں گے، تاکہ یو این کے سیکرٹری جنرل کو یاد دہانی کرایا جائے کہ بلوچستان میں انسانی حقوق کی پائمالی ہو رہی ہے روزانہ، اور یہ 18-20 سال سے بلوچستان میں انسانی حقوق کی پائمالیاں ہو رہی ہیں اور لوگوں کو اٹھا کے لاپتہ کیا جا رہا ہے اور ان کی مسخ شدہ لاشیں پھینکی جا رہی ہیں۔ اس وقت بلوچستان سے بلوچ خواتین اور مرد جن میں لکھے پڑھے لوگ بھی شامل ہیں ان کو اٹھا کے جبری طور لاپتہ کیا گیا ہے، جن میں 350 کے قریب خواتین بھی شامل ہیں اور 50,000 سے زائد بلوچ بھی لاپتہ کیے گئے ہیں۔ تو اس سلسلے میں ہم ان کی یاد دہانی کے لیے، ویسے تو ان کو ہم نے کافی یاد دہانی کرائی ہے یو این میں، لیکن یہاں وہ پاکستان آ رہے ہیں اور یہاں وہ خود بھی آ کے دیکھیں اور ان کے بارے میں معلومات بھی کریں۔ تو میں اس سلسلے میں تمام انسانی حقوق کے علم برداروں سے، لوگوں سے، طلبہ تنظیموں سے، تمام پارٹیوں سے، سندھی برادری سے اور پشتون برادری سے اور ہزارہ برادری سے، شیعہ برادری سے اور دوسرے ہر مکتب فکر کے لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ پاکستان ورکر پارٹی والوں سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ آپ بروز اتوار 16 فروری 3 بجے پریس کلب میں ہمارے مظاہرے میں شرکت کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں گے، تاکہ یہ ظلم و ستم کا جو جالا ہے یہ ہم سے دور ہو جائے اور انسانی حقوق کی بحالی جو پائمالی ہے وہ بحال کیا جائے۔ شکریہ، میں دوبارہ بھی آپ لوگوں کو پر دعوت دیتا ہوں کہ آپ لوگ ہمارے اس مظاہرے کو کامیاب بنائیں، تاکہ انسانی حقوق کے علم بردار بھی ہمارے ساتھ شریک ہوں۔ مہربانی، شکریہ۔